औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह साफ़ात की हम आज इब्तिदा कर रहे हैं। इसका रुकू नंबर 1 करेंगे आज और पारा नंबर 23 है, रुकू नंबर 1। इस सूरत की इब्तिदा ही लफ्ज़ वस्साफ़ात से हुई। सिफ़ की मानी है सफ़, बांधने वाले, इसलिए सूरत का नाम अलामत के तौर पर सफ़ मुकर्रर हुआ। ये सूरत भी मक्की है। मौजूदा तरतीब कुरानी के लिहाज से ये 37वीं सूरत है, लेकिन बहसाब नज़ूल इसका शुमार 50 है, यानी 49 सूरतें मक्का मुकज़्ज़मा में इससे कबल नाज़िल हो चुकी थी और 64 सूरतें इस सूरत के बाद नाज़िल हुई। इस सूरत में 182 आयात और 5 रुकू हैं। इसलिए इस सूरत में कुफ़ार मक्का को नहायत पुरज़ोर तरीके से तनबीह की गई और आखिर में इन्हें साफ साफ ख़बरदार कर दिया गया कि अनकरीब यही पैगम्बर अलैहिस्सलाम जिनका तुम मजाक उड़ा रहे हो, तुम्हारे देखते ही देखते ये तुम पर गालिब आ जाएंगे और तुम अल्लाह के लश्कर को अपने घर के सहन में उतरा हुआ पाओगे। ये पेशन गोई इस ज़माने में की गई थी जबकि मुखालिफिन को इस्लाम और मुसलमानों की कामयाबी और गलबा की ज़ाहिरी आसार दूर दूर भी कहीं नज़र न आते थे। जिस वक्त अहले इस्लाम बुरी तरह जुल्म सितम का निशाना बन रहे थे और मुसलमानों के करीब 3/4 तादाद मक्का छोड़कर हिजरत कर चुकी थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बामुश्किल 40-50 सहाबा मक्का में रह गए थे और इंतहाई बेबसी के साथ कुफ़ार की ज़्यादतियाँ बर्दाश्त कर रहे थे। इन हालात में गलबा असबाब को देखते हुए अहले मक्का किसी तरह बावर ना कर सकते थे कि गलबा आखिर कार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी मुट्ठी भर बेसरो सामान जमात को नसीब होगा, बल्कि देखने वाले तो यही समझ रहे थे कि ये दीन इस्लाम मक्का की घाटियों ही में ख़त्म होकर रह जाएगा। लेकिन तारीख़ गवाह के सिर्फ 15-16 साल के अरसे में फ़तह मक्का के मौके पर ठीक वही कुछ पेश आया जिससे कुफ़ार को ख़बरदार किया गया था। तनबीह के साथ साथ अल्लाह ताला ने इस सूरत में तफ़हीम और तरगीब का हक़ भी पूरा पूरा अदा किया और तौहीद आखिरत के अक़ीदे की सेहत पर मुख्तसर मगर दिल नशीं दलाइल दिए गए और मुशरिकीन के अकायद का रद्द फरमाया गया और इनकी गुमराहियों के बुरे नताए जिससे इन्हें आगाह किया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्साफ़ाति सफ़्फ़ा फ़ज़्ज़ाजिराति ज़जरा फ़त्तालियाति ज़िक्रा इन्ना इलाहकुम लवाहिद रब्बुस्समावाति वल अर्ज़ि वमा बैनहुमा व रब्बुल मशारिक। कसम इन फरिश्तों की जो सफ़ बांध कर खड़े होते हैं, फिर इन फरिश्तों की जो बंदिश करने वाले हैं, फिर इन फरिश्तों की जो ज़िक्र की तलावत करने वाले हैं कि तुम्हारा माबूद बरहक एक है। वो परवरदिगार है आसमानों का और ज़मीन का और जो कुछ इनके दरमियान में है, और परवरदिगार है तलू करने के मौक़े का। सूरत की इब्तिदा 3 कस्मिया जुमलों से फरमाई गई। नंबर 1, कसम उन फरिश्तों की जो इबादत में या हक़ ताला का हुक्म सुनने के वक्त सफ़ बांध कर खड़े होते हैं। नंबर 2, कसम है उन फरिश्तों की जो आसमानी ख़बरें लाने से शयातीन की बंदिश करने वाले हैं। और नंबर 3, कसम है इन फरिश्तों की जो ज़िक्र इलाही, तस्बीह और तक़दीस की तलावत करने वाले हैं। तो फरिश्तों के बारे में यहाँ पे सफ़ बंदी की जो ज़िक्र किया गया, इससे मालूम हुआ कि हर काम में नज़्म व ज़ब्त, तरतीब, सलीके का लिहाज रखना दीन में मतलूब है और अल्लाह ताला को पसंद है। अल्लाह ताला की इबादत हो या इसके अहकाम को सुनकर इनकी तामील हो, ये मकासद इस तरह भी हासिल हो सकते थे कि फ़रिश्ते बजाय सफ़ बांधने के एक गैर मुनज़्ज़म भीड़ की शक्ल में जमा हो जाया करते। इस बदनज़मी के बजाय अल्लाह ताला ने इन्हें सफ़ बंदी की तौफ़ीक अता फ़रमाई
اور یہاں فرشتوں کے اوصاف میں سے سب سے پہلے اسی وصف کو ذکر فرمایا۔ اگلی آیات کو دیکھیں، اِنَّا زَيَّنَا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِزِينَةٍ الْكَوَاكِبِ وَحِفْظًا مِّن كُلِّ شَيْطَانٍ مَارِدٍ لَا يَسَّمَّعُونَ إِلَى الْمَلَإِ الْأَعْلَىٰ وَيُقْذَفُونَ مِن كُلِّ جانب دحورا وَلَهُمْ عَذَابٌ وَاصِبٌ إِلَّا مَا خَطِفَ الْخَطْفَةَ فَأَتْبَعَهُ شِهَابٌ ثَاقِبٌ فَاسْتَفْتِهِمْ أَهُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمَّا خَلَقْنَا إِنَّا خَلَقْنَاهُم مِّن طِينٍ لَازِبٍ بَلْ عَجِبْتَ وَيَسْخَرُونَ وَإِذَا ذُكِّرُوا لَا يَذْكُرُونَ۔ ترجمے کو دیکھیں، ہم ہی نے رونق دی ہے اس طرف والے آسمان کو ایک عجیب آرائش یعنی ستاروں کے ساتھ، اور حفاظت بھی کی ہے ہر شریر شیطان سے۔ وہ شیاطین عالم بالا کی طرف کان بھی نہیں لگا سکتے، اور وہ ہر طرف سے مار کھا کر دھکے دیے جاتے ہیں، اور ان کے لیے دائمی عذاب ہوگا۔ مگر جو شیطان کچھ لے ہی بھاگے تو ایک دہکتا ہوا شعلہ اس کے پیچھے لگا دیا جاتا ہے۔ تو آپ ان سے پوچھئے کہ یہ لوگ بناوٹ میں زیادہ سخی ہیں یا ہماری پیدا کی ہوئی یہ چیز، کیونکہ ہم نے ان لوگوں کو چکنی مٹی سے پیدا کیا۔ بلکہ آپ تو تعجب کرتے ہوں گے، اور یہ لوگ تمسخر کرتے ہیں، مذاق کرتے ہیں، اور جب ان کو سمجھایا جاتا ہے تو یہ سمجھتے نہیں، اور جب کوئی معجزہ دیکھتے ہیں تو اس کی ہنسی اڑاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ صریح جادو ہے۔ وَإِذَا رَأَوْا الْآيَاتَ يَسْتَسْخِرُونَ وَقَالُوا إِنْ هَٰذَا إِلَّا سِحْرٌ مُّبِينٌ أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ قُلْ نَعَمْ وَأَنْتُمْ دَاخِرُونَ فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ يَنْظُرُونَ وَقَالُوا يَا وَيْلَنَا هَٰذَا يَوْمُ الدِّينِ هَٰذَا يَوْمُ الْفَصْلِ الَّذِي كُنتُم بِهِ تُكَذِّبُونَ۔ کیونکہ بھلا جب ہم مر گئے اور مٹی اور ہڈیاں ہو گئے تو کیا ہم پھر زندہ کیے جائیں گے؟ اور کیا ہمارے اگلے باپ دادا بھی آپ کہہ دیجئے ہاں ضرور زندہ ہوں گے، اور تم ذلیل بھی ہوگے۔ بس قیامت تو بس ایک للکار ہوگی، تو سب یکا یک دیکھنے بھاگنے لگیں گے اور کہیں گے ہائے ہماری کم بختی۔ یہ تو وہی روز جزا معلوم ہوتا ہے۔ ارشاد ہوگا ہاں یہ وہی فیصلے کا دن ہے جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے۔ تو یہاں پہ دیکھیں آسمانوں، ستاروں، شہاب ثاقب کا تذکرہ کرنے سے ایک مقصد تو توحید کا اثبات ہے، توحید کو ماننا چاہیے، اور وہ اس طرح کہ جس ذات الہی نے تنہا اپنی قدرت سے ایسی زبردست آفاقی نظام کیے ہوئے ہیں، وہی لائق عبادت و بندگی بھی ہے۔ دوسرے مشرکین کے باطل عقائد کی تردید بھی ہوگی کہ جو شیاطین کو دیوی، دیوتا یا معبود قرار دیتے ہیں، اور یہاں جتلا دیا گیا کہ یہ شیاطین تو ایک مردود محقور مخلوق ہے، اس کو خدائی سے کیا واسطہ۔ اس کے علاوہ اسی مضمون میں ان مشرکین کی بھی تردید ہوگی جو قرآن کریم کی حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والی وحی کو کاہنوں کی کہانت سے تعبیر کرتے تھے، اور معاذ اللہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کاہن ہونے کا الزام لگاتے تھے۔ تو یہاں یہ بتا دیا گیا کہ شیاطین کی عالم بالا تک رسائی ممکن ہی نہیں، اور وہ غیب کی سچی خبریں سن ہی نہیں سکتے، تو وہ کاہنوں کو غیب کی خبریں کیسے لا کر دے سکتے ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کہانت کا الزام کافرین کیسے لگا سکتے ہیں؟ تو یہاں پہ یہ ان کی ضد کی بات آ رہی ہے، کافروں کی۔ اللہ تعالیٰ نے کائنات کا نظام بنایا، اور اس توحید کو ماننے والے جو ہیں وہ ظاہر دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کریں گے۔ یہاں پر 3 سوالات ہیں پہلے رکوع سے۔ پہلا سوال ہے سورت کی ابتدا میں کتنی قسمیں کھائی گئیں۔ دوسرا سوال ہے فرشتوں کی صف بندی کی وضاحت کریں، آیت نمبر 1۔ تیسرا سوال ہے شہاب ثاقب اور غلط عقائد کی اصلاح کریں، آیت نمبر 6 to 15۔ دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنے نیک اور تابعدار بندوں میں شامل رکھے، اور ہر معاملے میں ہمیں اپنے سے رجوع کرنے کی اللہ ہمیں توفیق دے۔ یا اللہ جو کچھ مال دولت آپ نے عطا کیا اس کو اپنے راستے میں لگانے، اپنی مرضی کے حساب سے خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائیے۔
یا اللہ ہمارے دلوں کو دنیاوی مال و دولت اس سے غافل ہونے سے، اس طرف راغب ہونے سے ہمیں بچا لیجئے، اور اپنی یاد سے ہمیں ہمیشہ ہر دم ہمارے دلوں کو، ذہنوں کو، زبانوں کو ہر وقت تر اور منور فرمانا۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔